على الكبرياء والعظمة وأهل الجود والجبروت وأهل العفو والرحمة وأهل التقوى والمغفرة. أسألك بحق هذا اليوم الذي جعلته للمسلمين عيدا ولمحمد صلى الله عليه وآله ذكرا وشرفا وكرامة ومزيدا أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تدخلني في كل خير أدخلت فيه محمدا وآل محمد صلواتك عليه وعليهم وأن تخرجني من كل سوء أخرجت منه محمدا وآل محمد صلواتك عليه وعليهم. اللهم إني أسألك خير ما سألك به عبادك الصالحون وأعوذ بك مما استعاذ منه عبادك المخلصون. دعاء قنوت کے پیغامات جو عید کی نماز میں جو قنوت پڑھا جاتا نا, آپ نے دیکھا نا عید کی نماز جو پڑھی جاتی ہے اس میں ایک دعا قنوت ہے. وہ دعا پہلی میں پانچ تکبیریں ہیں, یعنی وہ پانچ مرتبہ پڑھنا ہے. دوسری میں چار تکبیریں, یعنی کل نو دفعہ یہ دعا پڑھائی جاتی ہے. میں صرف اس کا ترجمہ, یا یہ کہیے ترجمہ بھی نہیں, صرف اس دعا کے جو مفہوم اور جو پیغامات ہیں کوشش کرتا اس کو آپ کے سامنے بیان کرنے کی. کہ دیکھیے کہ نماز عید, جب انسان نماز عید پڑھتا ہے اس کے بعد اس میں مختلف سورہ, ہم کے بعد دو سورہ ہیں مختلف پڑھنے کے لیے, اعلیٰ اور شمس ہے, اس کے بعد پھر قنوت ہے, اور پہلی رکعت میں پانچ مرتبہ وہ قنوت پڑھا جاتا ہے. قنوت کر کے رکوع میں جاتے ہیں پھر دوبارہ قنوت ہے, نہیں رکوع تو ایک ہی دفعہ ہے, یعنی اللہ اکبر پھر رکوع میں پھر قنوت ہے پھر اللہ اکبر پھر قنوت ہے, یعنی اس میں پانچ مرتبہ قنوت ہے, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد دوسری رکعت میں چار مرتبہ وہ قنوت ہے, یعنی نو مرتبہ کل وہ دعا پڑھائی جاتی ہے, کہ جس کا مفہوم میں مختصر مفہوم آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں کہ اس دعا کے موضوع کیا کیا ہے. یوں سمجھ لیے دعا عید کی نماز جو پڑھی جاتی ہے, اس کی جو قنوت ہے, اس قنوت کے اندر جو دعا ہے اس کا مفہوم یا اس کے موضوعات میں آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں. کہ دیکھیے پہلی چیز ہے اس میں جب انسان اقرار کرتا ہے کہتا ہے کہ پروردگارہ تو مالک ہے, تیری بڑائی ہے بزرگی ہے اور تیری بخشش ہے, تو مالک ہے بخشش ہے, یعنی پہلا جملہ کیا کہنا ہے, پہلا مفہوم کیا ہے, خدا تو مالک ہے, تو مالک ہے, تو جو ہے وہ تیری بزرگی ہے بڑائی ہے, اور اس کے بعد تو مالک بخشش ہے, یعنی بخشنے والا تو ہے. یعنی انسان پہلی دعا مانگ رہا ہے اس میں دو جملے ہیں, وہ خدا تو تیری بزرگی ہے بڑا ہے پتھر ہے, اور اس کے بعد فرمایا اس کے بعد ہے کہ پروردگارہ تو مالک بخشش ہے, یعنی تو بخشنے والا ہے. یعنی انسان یہ اقرار کر رہا ہے کہ پروردگارہ تو بخشنے والا ہے, تو ہمارے گناہوں کو بخش دے, یعنی دعا میں نہیں ہے مفہوم میں کر رہا ہوں کہ اس میں ہم جو دعا پڑھتے ہیں اس میں یہ کہتے ہیں. اگر اس کی تشہیر کی جائے گی تو اسی طرح تشہیر میں اسی کو اسی طرح بیان کیا جائے گا کہ وہ پروردگارہ ہمارے گناہوں کو بخش دے, ہماری خطاؤں کو معاف کر دے, اور یہ بخشش تیرے لیے روب ہے دبدبا ہے. پھر آتے ہیں پھر دوسرا جملہ جو ہے, تو مالک درگزر ہے, یعنی تو معاف کرنے والا ہے, یعنی ایک صفت ہے خدا کی معاف کرنے والا, یعنی اس طرح بھی اشارہ ہے کہ آپ بھی اپنی زندگی میں لوگوں کو معاف کرو. جناب موسیٰ خداوند عالم نے جب جناب موسیٰ سے کلام کیا مختلف گفتگو ہوئے, ایک مقام پر وہاں پر ایک جملہ یہ ہے کہ خداوند متعال جناب موسیٰ اپنے نبی سے کہتا ہے, رہنا نبی سے کہتا ہے, جناب موسیٰ سے کہتا ہے کہ موسیٰ جب لوگوں سے خطا ہو اور لوگ جب تمہارے پاس معافی طلب کرنے آئے تو تم انہیں معاف کر دو, انہیں معاف کر دو. کیوں, اس کی دلیل کیا تھی خدا نے؟ خدا نے کہا اس لیے کہ جب تم سے خطا ہوتی ہے تو ہم بھی تو تمہیں معاف کر دیتے. دیکھا آپ نے, یعنی خدا اپنے نبی سے کہہ رہا ہے معاف کرو, اچھی ایک صفت ہے. ہم اپنے معاشرے میں اگر اس چیز کو لے کر آ جائیں, معاف کرنے کی صلاحیت ہو, تو کتنے ایسے مسئلے جو ختم ہو جائیں گے. آپ دیکھیے گا, ہمارے پاس جو سب سے بڑی مشکل ہے, ہم بعض چیزیں اپنے دل میں لے کے بیٹھ جاتے ہیں, بس اس نے میرے ساتھ ایسا کیا ہے تو وقت آنے پہ میں نے بھی اس کے ساتھ ایسا کرنا ہے, وہ وقت کی تاک میں رہتے ہیں. خدا نہ خاصا کوئی ایسا وقت آ بھی گیا,
हमने कहा बस 10 साल पुराना बदला तो उतारना ही है ना, 15 साल पहले इन्होंने भी हमारे साथ जुल्म किया था, हम भी आज हमें मौका मिला आज हम इन पर जुल्म करें। माफ़ की तो कहा माफ़ तो होना ही नहीं। तभी वो जनाब लुकमान की मैंने एक दफ़ा नसीहतें जो पेश की थी उस पर यही था कि दो चीज़ों को याद रखो और दो चीज़ों को भूल जाओ। उसमें यही था कि अगर कोई तुम पे जुल्म करे तो उसे भूल जाओ, यानी कोई तुम पर अज़ियत करे, तुम अगर भूल करे, तुम पे जुल्म करे तो उसे भूल जाओ। क्यों? इसकी शायद वजह ये रही होगी कि इंसान अपने दिल में उस अगर लेके बैठ गया तो कभी भी उसको मौका मिलेगा। जो तुम्हारा इसका ये जुमला था, जो तुम्हारे साथ बुराई करे उससे भूल जाओ, जब तुम किसी के साथ नेकी करो उसे भूल जाओ। ये दो चीज़ें थी। तो अब यहाँ पर भी यही है कि इंसान माफ़ करे अपनी ज़िंदगी के अंदर, एक माफ़ी तलफी इंसान माफ़ कर दे, किसी से खता हो गई तो उसे माफ़ करेगा तो ज़िंदगी में अच्छी तरह ज़िंदगी गुजरेगी और इंसान के दिल में जो कीना है वो भी नहीं रहेगा। फिर उसके बाद है तू मालिक है पनाह है, यानी तेरी पनाह है, और उसके बाद है तू पर्दा पोशी, और तू मालिक है पनाह और पर्दा पोशी है, यानी तू पनाह खुदा के लिए इंसान दुआ करता है परवरदिगार हम तेरी पनाह में आ जाए, और उसके बाद खुदा जो है वो किस गुनाहों से इंसान के गुनाहों से जो पर्दा पोशी करता है वो परवरदिगार आलम है। इतने गुनाह करने के बावजूद खुदावंद आलम उसके गुनाहों को इजार नहीं करता, उसके गुनाहों को छुपाता है, पोशीदा रखता है। खुदा तू जो है वो गुनाहों का छुपाने वाला है। एक रवायत पेश की थी पहले भी, इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की रवायत है, जिसमें इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मोमिन का ईमान कामिल हो नहीं सकता जब तक उसमें तीन सिफतें ना, एक सिफत अल्लाह की हो, एक सिफत उसके रसूल की हो, और एक सिफत उसके रसूल के वसी की हो। इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अब देखिए इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम ने कौन सी रवायत, कौन सी सिफत का इंतखाब किया। वैसे तो अल्लाह की बहुत सारी सिफत है, सवाल ये कि का तीन सिफतें ही मोमिन होनी चाहिए तो इसका ईमान तकमील होगा, और भी बहुत सारी सिफतें इस रवायत में तीन सिफतें बयान की। नंबर एक अल्लाह की, अब सवाल ये कि अल्लाह की तो बेशुमार सिफतें, कौन सी सिफत का इंतखाब किया है इमाम रज़ा ने कहा जिस तरह अल्लाह दूसरों के ऐबों को छुपाता है मोमिन भी दूसरों के ऐबों को छुपाए। हाँ, अब आप देखें इसका, हम तो इसका बरस करते हैं। अभी किसी ने किसी का ऐप पता चला, इससे पहले कि वो अपने घर नहीं पहुंचा सबको पता चल गया। आजकल तो व्हाट्सएप और ये भी बहुत आसान है। देखिए ऐबों को छुपाने का काम करना है, खुदा की एक सिफत है कि ऐब छुपाओ। खुदा जिस तरह मोमिन के ऐब छुपाता है, एक मोमिन दूसरे मोमिन के ऐब को छुपाएगा। खुदा ना खासा ऐसा ना हो कि हम किसी के ऐब को बयान करें। अच्छा, अब यहाँ पर गलत फहमी ना हो, एक और नुक्ता बयान करते जाऊँ क्योंकि बात आधी ना रह जाए। रिश्ते के मामले के अंदर इस चीज़ का ख्याल ये नहीं करना, अगर खुदा ने कहा था कोई आपसे कहता है कि वो फना का लड़का है, आपको पता है उसमें ऐब है, आपने कहा ऐब, मौलाना ने तो कहता है ऐब बताना सही नहीं है, तो यहाँ पे ऐब नहीं बताना चाहिए, यहाँ पे बताना चाहिए। हाँ, बताना जरूरी है। हाँ, वाजिब है। किसी तरह कोई लड़की है, आपसे किसी ने किसी के मुताल्लिक पूछा, किसी लड़की के मुताल्लिक पूछा, आपको पता है कि मिसाल के तौर पर खुदा ने कहा किसी कोई ऐब है उसके अंदर, तो आपने नहीं कहा कि हाँ ये तो रवायत में है कि ऐब किसी के नहीं बताना चाहिए। तो ये मौरिद दूसरा मौरिद है, इसलिए इसको मैं ख़ास बयान कर रहा हूँ कि जहाँ ख़ास है रवायत में और फिक्र मसाइल में भी कि वो मवारिद के जहाँ पर ऐब बयान करने चाहिए वो कौन से मवारिद हैं। जैसे खुल्लम खुल्लम गुनाह, एक अब मिसाल दे दूँ, एक औरत बेहिजाब है, अगर हम कहें किसी से कि फ़लाँ औरत बेहिजाब है तो गुनाह नहीं है क्योंकि वो खुल्लम खुल्ला बेहिजाब है, ये गुनाह नहीं है। किसी से अगर इस ऐब का जिक्र करें, ऐब है, बुराई है, बुराई है, लेकिन वो खुल्लम खुल्ला। इसी तरह बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन एक जिसमें से एक वो खुल्लम, अब आ जाएँ वो ऐब। अच्छा, अब यहाँ पर खुदा ना खासा उस लड़की में कोई अगर ऐब है तो आपने वहाँ पर उसी को बयान करना, यानी कि पूरे शहर में डंडोरा पीट दें, ये भी नहीं करें। सिर्फ मौजू ये बयान करना था ताकि ज़्यादा तोलानी ना हो कि एक जिस तरह अल्लाह में ये खसूसियत है, मासूम ने फरमाया कि अल्लाह जिस तरह
مومن کے عیبوں کو چھپاتا ہے، اسی طرح مومن بھی دوسرے کے عیبوں کو پوشیدہ رکھ کے چھپاتا ہے۔ یہ روایت یہاں پہ ختم ہو گئی۔ اس روایت کی صرف میں نے توضیح دی کہ اگر شادی کا کوئی ایسا مورد آتا ہے رشتے کا کہ جہاں کوئی عیب ہے تو وہاں انسان اس کو ضرور بتائے۔ بس آ جاتے ہیں روایت کا دوسرا حصہ۔ امام رضا علیہ السلام نے فرمایا کہ ایک پہلی صفت اللہ کی ہونی چاہیے، دوسری صفت اللہ کے رسول کی۔ اللہ کے رسول کی بھی بہت ساری صفتیں، کون سی خاص صفت ہے جس کا یہاں پر ذکر کیا؟ امام رضا نے فرمایا جس طرح اللہ کے رسول کا اخلاق بہت اچھا تھا، مومن کا اخلاق بھی اچھا ہونا چاہیے۔ تیسری صفت رسول کے وصی کی ہونی چاہیے، ایک اللہ کی ہو گئی، ایک رسول کی، ایک اس کے رسول کے وصی۔ کہا جس طرح اللہ کا جو نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے جو نبی ہیں پیغمبر اسلام، اس کے جو وصی ہیں اس کی ایک صفت ہونی چاہیے۔ اس کے وصی کی کیا صفت ہے؟ کہا کہ جس طرح اس کے وصی کے پاس صبر تھا، مومن کے پاس بھی صبر ہونا چاہیے۔ تو تین صفتیں امام رضا علیہ السلام نے بیان کی کہ مومن میں تین صفت ہونی چاہیے، ایک اللہ کی، ایک اس کے رسول کی، ایک اس کے وصی کی۔ یہاں سے گفتگو ہماری شروع ہوئی تھی کہ انسان اللہ جس طرح اللہ انسان کے عیبوں کو چھپاتا ہے، مومن بھی ایک دوسرے کے عیبوں کو چھپائے۔ پھر اس کے بعد ہے اس دعائے قنوت کا، رسول خدا کی کیا اخلاق۔ میں سوال کرتا ہوں تجھ سے اس واسطے سے جس کو تو نے مسلمانوں کے لیے عید قرار دیا، ہے نا، مسلمانوں کے لیے عید قرار دیا۔ میں تجھے اس عید کا واسطہ دے کر سوال کرتا ہوں، تجھ سے اس کا واسطہ دیتا ہوں کہ جس کے تو نے مسلمانوں کے لیے عید قرار دیا۔ اس کے بعد پھر جملہ ہے کہ تو آج رحمت نادل فرما حضرت محمد پر اور ان کی آل پر۔ اللہم صلی علی محمد۔ اور دیکھیں یہ دعائے قنوت میں پڑھایا جا رہا ہے کہ اس طرح انسان خدا کی بزرگی، خدا کی بڑائی، خداوند متعال کا اقرار، بخشش، درگزر، پھر خدا کی پناہ، پھر اس کا خدا جس طرح پردہ پوشی کرتا ہے، گناہ کو چھپاتا ہے، خدا سے واسطہ دے کر، پھر اس کے بعد خدا یہ کہ آج رحمت نادل فرما حضرت محمد پر اور ان کی آل پر، پھر اس کے بعد ہے اور داخل کر مجھے ہر اس نیکی میں جس میں داخل کیا تو نے سرکار محمد کو اور ان کے آل کو۔ یعنی آپ دیکھیں دعا انسان کیا مانگ رہا ہے کہ خدا، یعنی دعا میں کیا ہے کہ پروردگارہ مجھے اس چیز میں داخل کر کے جس میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، درود پڑھے محمد علیہ وآلہ وسلم، کہ اس داخل کر مجھے ہر اس نیکی میں جس میں تو نے حضرت محمد کو اور ان کے آل کو داخل کیا۔ یعنی انسان یہ دعا مانگ رہا ہے۔ پھر اس کے بعد کیا ہے، اور دور کر دے مجھے ہر اس بدی سے، برائی سے جس سے دور رکھا تو نے محمد کو اور اس کے آل کو۔ یعنی آپ دیکھیں کہ ہم دعا مانگ رہے ہیں خدا بند مطالعہ سے کہ پروردگارہ ہمیں اس چیز میں داخل فرما کہ جس میں تو نے محمد اور آل محمد کو داخل کیا، اور ہر اس برائی سے دور رکھ کہ جس برائی سے تو نے محمد کو اور آل محمد کو دور کیا۔ پھر آئیے تیری رحمتیں ہو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے آل پر، صلی اللہ علیہ وسلم، تیری رحمتیں ہوں اس پر، حضرت محمد پر اور ان کے آل پر۔ اس کے بعد ہے میں سوال کرتا ہوں، اب آخری جملہ ہے، یہ چند جملے تھے دعا کے کہ اس دعا سے، یعنی اس کے پیغامات کہہ لیں، اس دعا کا جو مفہوم ہے وہ میں آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں، اس دعا قنوت کے جو عید کی نماز میں جو قنوت پڑھا جاتا ہے۔ میں سوال کرتا ہوں ہر اس بھلائی کا جس کا سوال کیا تجھ سے تیرے نیک بندوں نے،
یعنی کیا کیا کہہ رہا ہے خداوند، یعنی دعا میں جملہ ہے کہ میں سوال کرتا ہوں خداوند، میں سوال کرتا ہوں کس چیز کا؟ پروردگار سوال کا اس کا کہ جس کا سوال کیا تجھ سے تیرے خاص بندے ایک بندوں نے، یعنی جملہ واضح ہے، یعنی ہم کہیں خداوندا میں اس چیز کا تجھ سے سوال کرتا ہوں، اس بھلائی کا سوال کرتا ہوں جس سے تیرے نیک بندوں نے جس سے سوال کیا، جو تیرے نیک بندوں نے جس سے جو سوال کیا میں وہ سوال کرتا ہوں، یعنی دوبارہ میں پڑھ دیتا ہوں، میں سوال کرتا ہوں ہر اس بھلائی کا نیکی کا کہ جس کا سوال کیا تجھ سے تیرے نیک بندوں نے، اور پناہ لیتا ہوں تیری جس سے پناہ چاہیے تیرے نیک بندوں نے، یعنی بہت ہی آسان جملوں میں آپ کو اس کا خلاصہ بیان کر دوں، یعنی ہم خدا سے دعا قنوت کے اندر یہ دعا مانگ رہے ہیں پروردگارا کہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں وہ سوال جو تیرے نیک بندوں نے کیا، جو تیرے خاص بندے جو نیک بندوں نے تجھ سے سوال کیا وہ سوال میں کرتا ہوں، اور میں بھی پناہ چاہتا ہوں وہ پناہ جو تیرے خاص بندوں نے چاہیے۔ تو یہ دعا قنوت کا مختصر خلاصہ تھا جو میں نے آپ کے سامنے بیان کیا۔ درود پڑھے محمد و آل محمد۔